बेंगलुरु की मशहूर एनजीओ ह्यूमन टच के तहत एक बार फिर इज्तिमाई शादियों की तकरीब। आज बतारीख 21 दिसंबर बरोज़ इतवार मस्जिद नूर में 3 जोड़ों का निकाह अमल में आया। मारूफ आलिम दीन बेंगलुरु सिटी जामिया मस्जिद के खतीब व इमाम मौलाना मकसूद इमरान रशादी ने निकाह पढ़ाया और इजाब व कबूल की कार्रवाई अंजाम दी। इस मौके पर साबिक पुलिस ऑफिसर अब्दुल गफ्फार कैसर व दीगर मौजूद थे। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, ह्यूमन टच की बानी मोहतरमा तज़यीन उमर वक्त वक्त पर इज्तिमाई शादियों का प्रोग्राम मुनाक़द करती हुई आ रही हैं। एक जोड़े पर 1 लाख रुपये खर्च करते हुए आसान तरीके से, सुन्नत तरीके से दुल्हा दुल्हन की नई जिंदगी के लिए ज़रूरी साजो सामान फराहम करते हुए दुल्हा दुल्हन के रिश्तेदारों के लिए खाने का बेहतरीन नज़्म करते हुए इज्तिमाई शादियों की ये तकरीब मुनाक़द हो रही है। मकसद बस यही है कि गरीब माँ बाप के लिए बच्चों की शादियाँ बोझ न बने और शादियों की वजह से गरीब ख़ानदान कर्ज में मुब्तला न हो। इसलिए ह्यूमन टच इदारा गुज़िश्ता कई सालों से इस कार खैर को अंजाम देते हुए आ रहा है। अब तक 1800 से ज़ायद जोड़ों का निकाह अमल में आया है। इस मौके पर तज़यीन उमर साहिबा ने कहा कि इस तरह का काम हर मस्जिद के तहत होना चाहिए। हर मस्जिद कमेटी अपने अपने इलाक़ों में इज्तिमाई शादियों के प्रोग्राम का आगाज़ करे। इससे कम्युनिटी को, मुल्क को, मिल्लत को बहुत फ़ायदा होगा। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह ह्यूमन टच के इदारे के जानिब से आज 3 जोड़ों का निकाह हुआ था। ये बच्चे हैं ना पसमानदा इलाक़ों से आते हैं और 18 साल से ऊपर होते हैं, ज़कात के मुस्तहक़ है। इनको अपनी नई ज़िंदगी शुरू करने के लिए हम थोड़ा सामान देते हैं और बहुत सारी दुआएं दे के भेजते हैं कि उनकी ज़िंदगी में खुशहाली रहे। अच्छा, ये जो है हमारा ह्यूमन टच इदारा 2004 से ये काम कर लेके आ रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह 1800 निकाह अब तक मुकम्मल हुए हैं। तो एक शादी पर कितना खर्च हो रहा है, क्या क्या चीज़ें दी जा रही हैं? हाँ, एक निकाह पे 1 लाख रुपए खर्च होता है। बच्चों के दोनों जोड़ों के लिए बीरू, पलंग, घर का सामान, कपड़े और घड़ी देते हैं, टाइटन वॉच देते हैं, स्विंग मशीन देते हैं और कुकर, मिक्सी, हर सामान देते हैं कि उनकी ज़िंदगी में वो काम आए। प्रोसेस कैसे, सिलेक्शन का प्रोसेस कैसे होता है? नहीं, हम मस्जिद में ऐलान करते हैं और जब आते हैं हम ये देखते हैं कि लड़की की उम्र 18 से ज़्यादा और लड़के की उम्र 21 से ज़्यादा होना चाहिए। ये बार हम ना कम एज के भी आए थे, हम नहीं लिए। और ज़हनी हालत ठीक होना चाहिए, दीन के ऊपर रहना चाहिए, नमाज पढ़ना चाहिए और दूसरी बात ये है कि बच्चे हैं ना ज़कात के मुस्तहिक़ हुए। पैगाम क्या रहेगा आज के इस? नहीं, मैं ये पैगाम दूंगी कि ये हर मस्जिद में, हर इलाके में ऐसा इंतज़ाम होए कि हमारे गरीब बच्चों की निकाह में आसानियाँ होए और उनके घर वालों को कर्जे से बचाएं। About today's event. Alhamdulillah, 3 couples got married today in a beautiful setting, in a very well organized program. Everything is going according to plan. The brides and grooms have been well matched. Tazayyan has done the research to see how well the couples go together. She has provided a startup package that really is awesome and amazing. She's thought of everything, every detail that a new couple would need to start their lives. Alhamdulillah, she arranges the tempos, sends this stuff home. So we have 3 very lucky couples who got married today, and alhamdulillah their families are here. The place is very well organized. Now we're all going to lunch. It's a very, very grand event, all done by Humane Touch. May the couples be happy. Happy, yes. तो इस खिदमत को आप कैसे देखते हैं? ये बहुत अहम है और बहुत ज़रूरी भी है। मोहतरमा अपने हाथ से जो भी हो रहा है कर रहे हैं, सिर्फ एक आदमी से नहीं होता है। मैं समझता हूँ हर मोहल्ले में, हर ज़िले में, हर तालुका में, यहाँ तक कि हर खरिये में
یہ جذبہ آنا چاہیے. آج کے حالات کے حساب سے جو مہنگائی ہے, جو ہم اپنے پیسے برباد کر رہے شادیوں میں, اس سے خاندان کو وہ قرض سے باہر آنے کے لیے صدیاں لگ جاتی ہیں, کیونکہ لوگوں میں ایک شادی کو ایک ایسا رسم بنا ہے کہ شادی میں جو لوگ کرتے ہم بھی وہی کرنا, بڑے جیسا کرتے پیسے والے ہم بھی اسی اسکیل میں کرنا. ہر آدمی چاہتا ہے کہ میری شادی بڑے سے بڑے شادی خانے میں ہوئے, میری شادی میں فلانا دعوت ہو, اس طریقے کے کھانا بنیں دے, اس طریقے کے پروگرام بن دے, ویڈیوگرافی رہنے دے. ہاں, یہ جو آج کل جو انسٹاگرام میں یا سوشل میڈیا میں جو ٹرینڈ بنا ہوا ہے, جو ایکٹرس اور سیلیبریٹیز جو شادیاں کر رہے ہیں, وہ خواب دیکھ رہے لڑکا لڑکی, مگر اپنی حیثیت اپنے گریبان میں جھانک کے نہیں دیکھ رہے کہ اس سے کتنا بڑا بوجھ پڑتا ہے ماں باپ پہ. آج کی قیمت گولڈ سونا جو ہے 24 کیرٹ 1,34,000 روپے ہے. اگر 1 گرام بھی لیے 13,400 روپے ہوتا ہے, پھر میکنگ چارجز اور یہ اس کے ملا ہے, اور چاندی 2,04,000 روپے. تو ماں باپ کے دباؤ ہے کہ بچی کی شادی کرنا اس کی زندگی کا پورا سرمایہ لگا دیتا ہے, اور جس کے 2 یا 3 بچیاں ہیں تو وہ بیچارہ تو فکر میں ہی مر جاتا. اور جہاں تک پیسے والے ہیں, یہ لوگ اپنا سٹینڈرڈ سمجھ رہے ہیں کہ جتنی بڑی شادی ہے اتنا اس کا رتبہ بڑھے گا, اور وہ بہت ضائع کر رہے ہیں, بہت غلط ٹرینڈ سیٹ کر رہے ہیں. اب جب کہ ہماری قوم کی حالت ایسی ہے کہ ہم ہارڈلی 6% لوگ ہمارے بچے جو ہے SLC تک پڑھتے ہیں, 3% لوگ گریجویشن میں ہیں, تو 90% لوگ پڑھائی سے محروم ہیں. ہمارے پیسے شادیوں سے زیادہ ایجوکیشن میں, پڑھائی میں, اور پڑھائی کے ساتھ ساتھ دین سے بہت محروم ہیں. اللہ جل جلالہ نے نوانا کے حکم کے مطابق اور حضرت پیغمبر برحق محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے موافق عالی جناب شیخ منور صاحب کی وکالت سے اور عالی جناب شیخ اکبر پاشا صاحب اور عالی جناب شیخ صدیق صاحب, ان دونوں حضرات کی گواہی سے 7,786 روپے مہر معجل ادھار کے عوض علی جناب منور پاشا صاحب کی دختر نیک اختر عزیزہ ماہین تاسلمہ کو عزیزی نوشہ جناب مبارک گلاب جان بن گلاب جان صاحب آپ کے نکاح میں دیا. وکیل گواہ اہل جماعت سب کی موجودگی میں عزیزہ ماہین تاسلمہ کو آپ کی نکاح میں دیا, آپ کی زوجیت میں دیا. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ قبول کیا, الحمدللہ قبول کیا, میں نے قبول کیا. اللہ جل جلالہ نے نوانا کے حکم کے مطابق حضرت پیغمبر برحق احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے موافق علی جناب میر وزیر صاحب کی وکالت سے اور علی جناب جان پاشا صاحب اور علی جناب محمد سلمان صاحب, ان دونوں حضرات کی گواہی سے 7,786 روپے مہر معجل ادھار کے عوض علی جناب مرحوم دستگیر صاحب کی دختر نیک اختر عزیزہ نعیمہ سلمہ کو عزیزی نوشہ جناب افروز پاشا بن مجید پاشا صاحب آپ کے نکاح میں دیا. وکیل گواہ اہل جماعت سب کی موجودگی میں عزیزہ نعیمہ سلمہ کو آپ کے نکاح میں دیا, آپ کی زوجیت میں دیا. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. دو مرتبہ بولنے تاکہ پکی ہو جائے. ان کے مطابق حضرت پیغمبر برحق احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے موافق عالی جناب محبوب پاشا صاحب کی وکالت سے اور عالی جناب نیاز پاشا صاحب اور عالی جناب توصیف صاحب, ان دونوں حضرات کی گواہی سے 11,786 روپے مہر معجل ادھار کے عوض علی جناب محبوب پاشا صاحب کی دختر نیک اختر عزیزہ اسماء مسلمہ کو عزیزی نوشہ جناب شاہد بن شبیر پاشا صاحب آپ کے نکاح میں دیا. وکیل گواہ اہل جماعت سب کی موجودگی میں عزیزہ اسماء مسلمہ کو آپ کے نکاح میں دیا, آپ کی زوجیت میں دیا. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. ماشاءاللہ, خوشی خوشی قبول ہے نا بھائی؟
الحمد للہ